احتساب عدالت آمدن سے زائد اثاثہ جات انکوائری کا معاملہ سابق وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار کی عبوری ضمانت پر سماعت احتساب عدالت نے عثمان بزدار کی حاضری معافی کی درخواست منظور کر لی ہے عدالت نے عثمان بزدار کی عبوری ضمانت میں 6 مئی تک توسیع کر دی ہے عثمان بزدار کی جانب سے خورشید عالم ایڈوکیٹ پیش ہوئے ہیں عدالت نے آئندہ سماعت پر نیب سے تفتیشی رپورٹ طلب کر لی ہے عدالت کا عثمان بزدار کو شامل تفتیش ہونے کا حکم ہے آپ کو بتا رہے ہیں احتساب عدالت آمدن سے زائد اثاثہ جات انکوائری کا یہ معاملہ ہے احتساب عدالت آمدن سے زائد اثاثہ جات انکوائری کا معاملہ سابق وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار کی عبوری ضمانت پر سماعت احتساب عدالت نے عثمان بزدار کی حاضری معافی کی درخواست منظور کر لی ہے عدالت نے عثمان بزدار کی عبوری ضمانت میں 6 مئی تک توسیع کر دی ہے عثمان بزدار کی جانب سے خورشید عالم ایڈوکیٹ پیش ہوئے ہیں عدالت نے آئندہ سماعت پر نیب سے تفتیشی رپورٹ طلب کر لی ہے عدالت کا عثمان بزدار کو شامل تفتیش ہونے کا حکم ہے آپ کو بتا رہے ہیں احتساب عدالت آمدن سے زائد اثاثہ جات انکوائری کا یہ معاملہ ہے